السلام علیکم وطن ماں منظور کوستانی تھوئے خیر ست بنو دو بیانا میں چل پرے یا تھوئی دی دا میں تو پشے دی ہے منجب می بنے دی پاش گھین پاش یاوئی دا تس بھوما می امتھلے دی پہلے اسی کیا کامی گیا چیر پاش یاو دھاگی تس ماں پاش گھین تھوئے دی میں پاش گھینی بھی اے دی می شوئے دی ہے بھی جالے دی آنگا میں آنگا می چلا سی پو دے چیر غورا تاو دے دی مافا نہیں گاتا می ازر نظر گوڑوی ہو ہما تنو بھیا سی دی شیر کے اے خالی من میں ثقافت سی سانو تھو بلکہ سکول لائف میں معاشی دا من انگریزی سی کتاب میں سوگا شو تیز میں من ذکر آشو سے آیوک دیا پر میں یاد تھو ہے انگریزی میں بنے دے ڈنگ کیک اردو میں آئے بنے دے گوبر کے اپلے پختوں میں څپاخے من میں جب میں ہے پاش گھین بنے دی کام بڑھے دے دی انگریز ہم اما یہ کام گنو انگا سی اردو میں ہم پختوں میں ہم من جب میں ہم کام ہی سے تو خالی نام بدل دی چلفا آگا تھوی دی میرے تھوی دی تازہ تازہ پہ جم گئے یا لول گئے بالکل ششتہار ہو دی ابھی جالے دی ان دے شلا زد چرگے نے سہولت جئی زنگل ماں سے انحصار کم ہو دو زنگلہ جنگلہ دا سے کامے کٹائی شدہ تزمی ہم روک تھم میں چرکنے کردار دا ہو دو ہم مشکل تو پشی دی اکن چند آئی تھی دا میں ہم اپنے دی جہش اے جہش تھی آئے ہم اگر بائی چانس پی ہوئی کین گے مسکی بنے دی ہاتھ پاش مسکی ہاتھ پاش بنے دی اسی جلی اگر تھی کین گے پھاکشی پھاگی تو پشی دی مسکی بنے دی بن صدل میں جھل تو پچھے دی مسکی بن صدل بنے دی اپوڑ میں داشی اے گین گین چل تھی اگا ہم ان میں شر سے پیائی ہوا چگی شی چگی تو پچھے دی اے آلوک تھو اے چگیو کرا کر اے باہر سے پھیکتی میں بوب تھی دی میت میں گھنے تھام تو پچھے دی پا اے جھوک تھو پا اے مخامو پا اے آلوک تھو اے ہوا اے تو دا اے آفو تھو وای شو تلی تو اته ته نو سراونډینګ می ارد گرد کا ماحول تو تس پشی وای بوم شی بوم می خدا شو تس مې مې توی مشیم ویډیو می پشاو جوړه خد لونو دو اونې زوم کې ته توی پشی خد سی ګیرا کا غنی دی کای مې تھئی دی ا موشیا شو دا خد نو کوت ګومو کوت تسی خل تولود بی جنا شی تا جنا می تس ته ګومو پیشته کوت مېره ته جن من نتیو تسی وجا دے ا خلق خید کو دی خید گوائی تھلے دی گوموی ایمار دی گی نا تو بیشتے جن میں گومو لونا بھی دی تو یہ پشی سراؤنڈنگ میں بونگا خید سی گھر گندے شیو یہ میں شانزت تھی دی وائی بھومش اگر تقریبا خالی یہ ایما خید لونو دو میں علاقہ ہوا بیشتے بھولنے دا پرے تو پشی دو یام ہم گومو پایا دو نا گومو نا پایا دی خلق خید کو دی ایا فوسیت ہم تو منشر سے مشکے ماوا تو پشی ہو بدی اگا تام تھی میں ایا فوتو ایا فوتو پا ایک اسپتال چند تھی ہم وطن سی تازہ صورت حال تنوع سے چیر کے چیر مزیدار ماحول تھو میں تو تھوڑے مزہ دیا پاش گئے نہیں ہوں مین فوکس یا شرح سے پاش گئے نہ زباش اے من جمع چی شر سے کہیں گے من تھی دادے سے ویدی شی تنوع پوچھ زید اول ملی ڈے گیا شی میرے بھی بعد میں سے مٹی کے دے گینی کی میرے ہے ناکافی شی خلق میں دیکھ چیری ہوئی تھی مجھ میں دیکھ چاشی راشی تھے جماعت سے شامن کی لیڈے میرے میں دیکھ چیری ہوئی تھی کہاں 75-80 دمیے تھی بھائی تھن کیا ہے لے شی میرے بنے دی یہ زمو ڈے گیا دے گینی کیا آبادی میں دیکھ چیری بھوما شی بھوما میں مش شیر نہ تھولو شیر عموماً مال پوت سے تھولو جرا تھے کہ قسم سے فصل نہ ہو دو لوڑے پودی ہو تو اس کی شین بونو ہوتی میں کہاں امن کے بادی گانی یا پلانچو یا شین ہے بوت میرے آبادی میں دیکھ چیری تسی یا چیر منفی اثرات ہو دیا اثر تھا جسے ہوئی رہا کامے کہ بھوما شیدہ تھا بھوما میں خلق شیر تھلوا شروع کی جیسے فصل سے پوت لہت کہ شین سے پوت اشیو سے ہی لہت بڑا ایک ایک کنڈر آئی آبادی میں دیکھ چیری من خالی ہو اگر دیکھ بھوم دے رہی مولا ہوا ہے نویتی
میستا بونا کا تھولو دے غویل تھیلی غویل گو کھیت گنے دیتا سے بولو ہیت غویل تھیلی آدی بھوم فی الحال بچی میڈار کے کو آتھو پشی ہویا من پران چھرشی ای شان تھو سم سیس کی شان بنے دی آسی مرسی مسکی اگا تھو دا بیدا تھوی پشی ای یو چت بنے دی مسکی تو من میں شان زی دی اگا کو خیت ہم ایس کے تھو دو شویو یہ ای بہن تھو یہ پینین بہن میں گھا بھو ایتا دی اے میں وطن سی میں زندگی سی اے اہم اے حصہ تھو پشی دی بہنوں من مال مال ہو دی کہ سمٹی نہ ہو دی شیو شیو نہ ہو دی بنے تم اس پہ آزادہ بڑا سی بہن ہی مال ہو دی اے من بہن تھو اے من پیش کی کنڈر تھو مجھ میں اس کے چھے بونوں میرے اگر کنڈر تھو کنڈر سے پوت دور اے میں تو ایک خید پشات امید تو تو یہ مزہ دینین ہے دکھا سم سی شانم داری دی آزدہ تو سی مرد سی آبادی کو دی کہ ایک تا شلا ملا ہونا ہو دو دو امی یو سم سی شیریہ شیدا تسیلہ ایچہ دو دو سی مٹی شیر سی فائدہ ہو دو یہ رہتے ہیں پلاٹ سوا دو تسیلہ دکھا چو چد ہم تھلبا دو ایو وطن سی تازہ صورتی حالا شو وہ آئے تھوئی پشائی گری لگان اس میں موجود مجھے پشا دیشی پائے مخاموں کے این شی حضرات ایک ضروری اعلان دیا کہ لڑکی میلوں کا خود میں کیا آئے جو گابیا اور جزین افتر ملازمی شریف کو سوزاری میں احطر کو حضرات ایک ضروری اعلان دیا کہ لڑکی میلوں کا خود میں کیا آئے جو گابیا اور جزین افتر ملازمی شریف کو سوزاری میں احطر کو این نبی صلی اللہ آگت ہوئی ویڈیو سو تمیز میں منجی مہنمی اعلانی دیت مو چنکہ میں پران گم میں درے دی ایمہ فائے میں یب تے گئے ہو مشکے تروفو تو تیمہ ہمال چیتے یہ ملمی مینوں کا خودی سے اخ کیا گا ہو دو تو منجی میں اعلانی پوچ کام کو وطن میں باہر درے دیو چر وہ خبا دین دے تو نجیب میں اعلان پوچ الدہ یو یا اردو میں دے دی یا پختو میں دے دی یا تید مقامی کامی جیبو یو تیز میں اعلان دی دی تو ایو میں بائی چانس میں دی تھوئے پوچ تیزی کیا گلے ہو اے میں تھوئی پشات پنیم گڑی بھیم گڑی اشتے مدین نپر ایریا میرے لڑکے کو تھوئی بھیو پنجی گرام کونت بارین پائے کوشین سی خان اے بیڈنگ بوٹ حالات اگر تھو پشی دی بھیانا سراؤنڈنگ میں وطن سی نیم پوران اگر تھوئی بیت امید تو تنچیر پوران یاد اشیدہ سے اندے تازہ ہوئی آتھوئی مزہ دیت تنو بھئیے فی الحال اجازت دا گھین خودی سے اولا